बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आप देख रहे हैं UAE उर्दू न्यूज़ और मैं हूं सत्तार लगारी। खबरों की तफसील की तरफ जाने से पहले एक रिक्वेस्ट, अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ बेल के आइकॉन के ऊपर भी क्लिक कर दीजिए। अब चलते हैं खबरों की तफसील की तरफ। मुत्तहिदा अरब अमारात अबूधाबी पुलिस ने गाड़ी चलाने वालों को एक इंतबाह जारी कर दिया। अब इस खबर की तफसील। अबूधाबी पुलिस डिपार्टमेंट ने गाड़ी चलाने वालों को एक इंतबाह जारी किया है, जिस पर जोर दिया है कि वो लेन के नज़्म ज़ब्त पर अमल करें, वरना 400 दरहम जुर्माने का खतरा है। ट्रैफिक हाईलाइट्स के नाम से एक प्रोग्राम इस माह के शुरू में शुरू किया गया था और एडवाइजरी इस कोशिश की पहली किस्त का एक हिस्सा है। अबूधाबी पुलिस डिपार्टमेंट के लिए काम करने वाले मंसूर राशिद अल सैयदी के मुताबिक लाजमी लेन को ट्रैफिक के निशानात और सड़क के निशानात से ज़ाहिर किया जाता है। इन इशारों में नो ओवरटेकिंग जोन के साथ साथ सड़क के दाखिली और खारजी रास्ते शामिल हैं। सड़क की हिफाजत के लिए ट्रैफिक कवानीन पर अमल करने की ज़रूरत पर जोर देने के अलावा उन्होंने कहा कि अबूधाबी में संगीन हादसात की सूरत में लेन की खिलाफ वर्जी एक अहम अंसर है। जनवरी के महीने के दौरान अबूधाबी पुलिस डिपार्टमेंट के ट्रैफिक एंड पेट्रोल्स डायरेक्टोरेट ने सिक्योरिटी मीडिया डिपार्टमेंट के साथ मिलकर अपने मुख्तलिफ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर ट्रैफिक हाईलाइट्स के उन्वान से किस्तों का एक सिलसिला जारी किया है। कर्नल मुस्लिम मोहम्मद अल जनीबी ने कहा कि जो ट्रैफिक और पेट्रोल्स डायरेक्टोरेट में ट्रैफिक खिलाफ वर्जियों के जमा करने और फॉलो अप डिपार्टमेंट के डायरेक्टर हैं कि ट्रैफिक हाईलाइट्स की अक्सात इन कोशों का एक जुज़्व है जो अबूधाबी पुलिस ने की हैं। महकमा ये काम सड़कों की हिफाजत को बढ़ाने के लिए कर रहा है। आगाही में इजाफा, जिम्मेदाराना ड्राइविंग के कल्चर को फ़रोग देना और ट्रैफिक कानून साजी की तामील को यकीनी बनाना इस इक़दाम के अहम मकासद हैं। अब चलेंगे अपनी नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दुबई पुलिस ने 30 मिनट में सियाह को खोए हुए 76,000 दरहम वापस दिलवा दिए। अब इस खबर की तफसील। मुत्तहिदा अरब अमारात में दुबई पुलिस ने सिर्फ 30 मिनट में एक अरब सियाह की गुमशुदा रकम को ढूंढकर इस तक पहुंचा दिया। नए साल की तकरीब में शिरकत के लिए आने वाला एक सियाह टैक्सी में 76,000 दरहम मालियत करेंसी भूल गया। एमिरेट्स अल यौम के मुताबिक दुबई पुलिस की टूरिस्ट सर्विस डिपार्टमेंट को इतला मिली कि एक सियाह जो नए साल की तकरीबात में शिरकत के लिए आया था, टैक्सी में पैसों का बैग छोड़ गया है। दुबई पुलिस के डायरेक्टर कर्नल जमाल सालिम अल जलाफ ने कहा कि जैसे ही नए साल का जश्न ख़त्म हुआ, रात 2 बजे इन्हें एक सियाह ने इतला दी कि वो टैक्सी में पैसों का एक बैग छोड़ गया है, जिसमें $17,000 और 4,000 दरहम थे। सियाह ने कहा कि इसने हवाई अड्डे से एक ऐप टैक्सी बुक कराई थी और होटल पहुंचने के बाद वो नए साल की तकरीब देखने के लिए तकरीब के मकाम पर गया, जहां इसे मालूम हुआ कि मनी बैग इसके पास नहीं है। दुबई पुलिस के डायरेक्टर ने कहा कि इतला मिलते ही खसूसी टीमों ने इस टैक्सी का सुराग लगाया, जिसके ज़रिए सियाह होटल पहुंचा। पुलिस ने टैक्सी ड्राइवर को रकम पुलिस स्टेशन पहुंचाने को कहा। इस सारे वक्त में 30 मिनट से ज़्यादा वक्त नहीं लगा और रकम फौरी तौर पर सियाह के पास पहुंच गई। अब चलेंगे अपनी नेक्स्ट अपडेट की तरफ। सहरा में गुम होने वाले शहरी को 3 दिन बाद बचा लिया गया। अब इस खबर की तफसील। रब्बे अल खाली के सहरा में गुम होने वाले इमराती शहरी को 3 दिन बाद बचा लिया गया है। सबक वेबसाइट के मुताबिक मज़कूरा शहरी ने गुज़श्ता हफ्ते को राब्ता मुनक़ता हो गया था। सहरा में भटकने वालों की तलाश करने वाली तंजीम अल फाओ ने कहा कि इमराती शहरी के भटकने की इतला मिलते ही एक टीम तश्कील दी गई। हमें इतला मिली कि मज़कूरा शख्स इमराती नंबर प्लेट के साथ एक जीप में सहरा की तरफ गया था और रेगिस्तान में कलमा फैसल नामी सहराई इलाके की तरफ जा रहा था कि गाड़ी का पेट्रोल ख़त्म हो गया। एजेंसी ने कहा कि रज़ाकारों की एक बड़ी टीम ने इसको 3 दिन तक तलाश किया और आखिरकार इसको बचा लिया। रब्बा अल खाली दुनिया के अजीम सहराओं में से एक है। ये बुनियादी तौर पर सऊदी अरब में वाक़ है और 6,50,000 मुरब्बा किलोमीटर के रकबे पर मुहित है, जो कि बेल्जियम, नीदरलैंड और फ्रांस के मुश्तरका रकबे से ज़्यादा है। यमन, मुत्तहिदा अरब अमारात और ओमान में भी इसके हिस्से हैं। इसकी कोई आबादी नहीं है। गर्मियों में दर्जा हरारत 55 डिग्री सेंटीग्रेड से बढ़ जाता है।
اور ریت کے طوفان ہوتے ہیں۔ زمانہ قدیم میں اس میں بہت سے شہر آباد تھے جو تباہ ہو چکے ہیں، مثلاً ارم ذات العماد جو کہ ہزاروں ستونوں کے شہر کے نام سے مشہور تھا، اس کے آثار 20ویں صدی میں ملے ہیں۔ اس علاقے میں تیل کے وسیع ذخائر ہیں۔ اب چلیں گے نیکسٹ اپڈیٹ کی طرف۔ ہاتھی گیٹ توڑ کر عدالت میں جا پہنچا، ویڈیو وائرل۔ اب اس خبر کی تفصیل۔ بھارت میں ایک ہاتھی گیٹ توڑ کر عدالت کے احاطے میں داخل ہو گیا۔ عدالت کے احاطے میں ہاتھی کے گھومنے کی ویڈیو سوشل میڈیا پر خوب تیزی کے ساتھ وائرل ہو گئی۔ ویڈیو میں ہاتھی کو بھارتی شہر کے ہری دوار کورٹ کمپلیکس کے مین گیٹ کو دھکیلتے ہوئے اور پھر اس کے اندر داخل ہوتے دیکھا گیا ہے۔ ہاتھی نے عدالت کے احاطے کی دیوار کو بھی نقصان پہنچایا اور ہاتھی عمارت کے اندر گھومنے لگا۔ احاطہ عدالت میں ہاتھی کے داخل ہونے سے لوگوں میں افراتفری مچ گئی اور پھر محکمہ جنگلات کے اہلکاروں کو فوری طور پر طلب کر لیا گیا۔ محکمہ جنگلات کے اہلکاروں نے ہاتھی کو خوف زدہ کرنے کے لیے ہوا میں فائر کی اور اس کو زبردستی واپس جنگل میں لے گئے۔ اب چلیں گے اپنی نیکسٹ اپڈیٹ کی طرف۔ آرڈر کیے گئے کھانے سے خوشی کی بجائے دوائی دے دی گئی۔ اب اس خبر کی تفصیل۔ ممبئی کے ایک رہائشی کے لیے کرسمس کا کھانا خوشی کے بجائے افسردگی کا باعث نکلا۔ فوٹوگرافر اجول پوری نے مقبول لیویپولڈ کیفے سے آن لائن آرڈر کیا، تاہم اس وقت انہیں ایک دھچکا لگا جب اویسٹر ساس میں چکن کے ساتھ ساتھ کسی بیماری کی علاج کی گولی بھی نکل آئی۔ انہوں نے 24 دسمبر کو کولابا کے ایک مشہور کیفے سے آرڈر کیے گئے کھانے کی ویڈیو اور تصاویر شیئر کیں۔ اجول پوری نے لکھا کہ میرے بمبئی کرسمس سرپرائز میں لیوپولڈ کولابا سواگی سے کھانے کا آرڈر کیا گیا اور میرے کھانے میں یہ آدھی پکی ہوئی دوائی شامل تھی۔ جیسے ہی اس پوسٹ نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر توجہ حاصل کی، کھانا بھیجنے والوں نے جواب دیتے ہوئے کہا کہ انہیں اجول کا براہ راست پیغام موصول ہوا ہے اور جلد ہی ملاقات کریں گے۔ اب چلیں گے اپنی نیکسٹ اپڈیٹ کی طرف۔ غزہ صورتحال، جنوبی افریقہ نے اسرائیل کے خلاف عالمی عدالت سے رجوع کر لیا۔ اب اس خبر کی تفصیل۔ جنوبی افریقہ نے غزہ میں فلسطینیوں کی نسل کشی پر اسرائیل کے خلاف عالمی عدالت انصاف ICJ سے رجوع کیا ہے۔ انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کی جانب سے ایکس پر جاری کردہ ایک بیان میں کہا گیا ہے کہ جنوبی افریقہ نے اسرائیل پر اقوام متحدہ کے نسل کشی کنونشن کی خلاف ورزی کا الزام لگایا ہے۔ جنوبی افریقہ نے عالمی عدالت انصاف سے اسرائیل کے خلاف مقدمہ چلانے کی درخواست کی ہے۔ جنوبی افریقہ نے کہا ہے کہ غزہ میں اسرائیلی اقدامات نسل کشی کے ہیں۔ اسرائیلی فوج غزہ میں جان بوجھ کر فلسطینیوں کو قتل کر رہی ہے اور غزہ کا بڑا حصہ تباہ ہو چکا ہے۔ اسرائیل کی جانب سے طاقت کا اندھا دھند استعمال ہو رہا ہے، اس کا مقصد فلسطینیوں کی جبری بے دخلی ہے۔ جنوبی افریقہ نے غزہ میں فلسطینیوں کی حالت پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے اسرائیل کے خلاف نسل کشی کا مقدمہ چلانے اور مزید کارروائی سے باز رہنے کی درخواست کی۔ جنوبی افریقہ کا کہنا ہے کہ غزہ میں اسرائیل کی جانب سے انسانیت کے خلاف جرائم کی مسلسل اطلاعات آ رہی ہیں۔ اسرائیل کی جانب سے فلسطینیوں پر تشدد جاری ہے اور امکان ہے کہ اسرائیل جرائم میں مزید اضافہ ہوگا۔ اب چلیں گے اپنی نیکسٹ اپڈیٹ کی طرف۔ مکڑی نے خاتون کے کان میں جالا بن دیا۔ اب اس خبر کی تفصیل۔ برطانیہ میں ایک عجیب واقعہ پیش آیا ہے جہاں ایک مکڑی نے خاتون کے کان میں جالا بن دیا۔ نیو یارک پوسٹ کے مطابق لوسی وائلڈ، جو ایک مواد تخلیق کرنے والی اور پارٹ ٹائم ٹیچر ہے، نے کان میں خارش محسوس کی اور کھجلی کی آوازیں سنیں۔ لوسی وائلڈ کو اس وقت تشویش ہوئی جب وہ سارا دن کھجلی کے ساتھ اپنے کان میں آوازیں سنائی دیتی رہیں۔ اس واقعے کے بعد خاتون نے جدید اسمارٹ ایئر کلینر بڈ اینڈ الیکٹرانک ایئر کی مدد سے کان کی طرف دیکھا، جہاں اسے معلوم ہوا کہ اس کے کان میں مکڑی گھس گئی ہے۔ 29 سالہ لوسی وائلڈ نے کہا کہ میں بہت سی الجھنوں میں تھی کہ مکڑی کان میں کیسے داخل ہوئی۔ 3 بچوں کی ماں نے ایمرجنسی نمبر پر کال کی اور مدد مانگی۔ اس بارے ان کا کہنا تھا کہ میں اپنے کان سے مکڑی نکالنے کی کوشش کرتی رہی۔ ہم نے 111 ایمرجنسی پر کال کی اور گرم زیتون کا تیل کان میں ڈال کر مکڑی کو باہر نکالا۔ انہوں نے مزید کہا کہ مکڑی تیل میں تھی اور اس کا سائز تقریباً 1 سینٹی میٹر تھا۔
اس کے کان سے مکڑی نکلنے کے باوجود خاتون نے بتایا کہ اس کے کان سے خون بہ رہا ہے اور اس کی سماعت متاثر ہے۔ اس دوران کچھ دیر بعد خاتون کو ایک بار پھر کان میں درد محسوس ہوا، جس کے بعد اس نے اسمارٹ بڈ سے اپنے کان کا معائنہ کیا۔ اس کے بعد لوسی ویلڈ کو ہسپتال لے جایا گیا، جہاں اسے بتایا گیا کہ اس کے کان میں مکڑی کا جالا ہے۔ واضح رہے کہ ڈاکٹروں کی جانب سے خاتون کے کان کی صفائی کی گئی، تاہم وہ اب بھی پریشان ہے۔ دوستو یہ تو تھی کچھ اہم اپڈیٹ جو آپ دوست شیئر کری ہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ اپڈیٹ کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔